अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक नई लोकेशन से आपसे मुखातिब हूँ। इस वक्त अमेरिका के दारकूमत वाशिंगटन में हूँ और यहाँ पे तो मौसम बहुत अच्छा है, लेकिन पाकिस्तान से जो ख़बर आई वो इंतहाई तशवीशनाक गुज़िश्ता 2-3 रोज़ से। और उसमें सर फ़हरिस्त है कि बड़ी ज़बरदस्त किस्म की लोड शेडिंग शुरू हो गई है पाकिस्तान के अक्सर शहरों में। और लोगों का बज़ाहिर इतनी शदीद गर्मी में, चूँकि मौसम भी बहुत गर्म है, काफ़ी ज़िंदगी अज़ाब बन गई है। उसमें ऐसा लगता है कि जब अदम एतमाद की तहरीक इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ लाई गई, तो उस वक़्त की तमाम अपोज़िशन जमातों के पास कोई दूसरा मंसूबा ही नहीं था। उनका वाहिद मतमए नज़र इमरान ख़ान को हुकूमत से फ़ारिग़ करना था। कोई बी प्लान, बल्कि प्लान ए भी नहीं था। और उसके बाद आपने देखा कि शहबाज शरीफ साहब 6 हफ़्ते की हुकूमत के दौरान 5 गैर मुल्की दौरे कर चुके हैं। बिलावल ज़रदारी इस वक्त अपने नायब वज़ीर ख़ारजा के हमरा अमेरिका में मौजूद हैं। उनको अमरीकी वज़ीर ख़ारजा यानी एंटनी ब्लिंकन ने बाकायदा दावत दी थी, 1-2 कॉन्फ्रेंसों में शिरकत की। और इसीलिए अब देखें, जब से वज़ीर ख़ारजा बने बहुत कम वक्त उन्होंने पाकिस्तान में गुज़ारा है। अब क्या क्या मकसद लेके वो मुल्क से बाहर निकले हैं, क्या हो रहा है, किसी को कुछ मालूम नहीं है। और पाकिस्तान के अंदर अब पेट्रोल की कीमतें एक हफ़्ते के अंदर 2 दफ़ा बढ़ा दी गई। फिर सबसे बड़ी ज़बरदस्त तब्दीली ये आई कि शहबाज शरीफ साहब मान गए इस बात पे कि तमाम सरकारी अफसरान, पब्लिक ऑफिस होल्डर्स की तस्दीक, जो उनके किरदार की, उनके करियर की तस्दीक वो आईएसआई करेगी। यानी अंदाज़ा लगाइए, ये वो जमात है जिसके रहनुमा दिन रात फ़ौज को और आईएसआई को गालियाँ देते रहे, उनको पाकिस्तान के मौजूदा हालात का ज़िम्मेदार ठहराते रहे। बिलाशुबा इसमें कहने में किसी को तामुल नहीं होना चाहिए कि पाकिस्तान के बहुत सारे मसाइल आईएसआई आर्मी की वजह से, उनकी अपनी एक मखसूस सोच है। हार्ड सिक्योरिटी पे उन्होंने अपनी तमाम तर तवज्जो मरकूज़ रखी हुई है। बज़ाहिर तो हम जब भारतीय तैयारा गिरा देते हैं तो उस पे ज़ाहिर है बड़ी खुशी का मकाम है और उस पे सबको फ़ख्र भी होना चाहिए। लेकिन उसके साथ साथ गुज़िश्ता चंद बरसों से जो भारत ने पाकिस्तान का हशर कर रखा है बैरूनी ममालिक में, डिसइन्फॉर्मेशन कैंपेन्स के ज़रिए, फैटफ के ज़रिए, यानी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फ़ोर्स में पाकिस्तान को जिस तरह बदनाम किया गया, तो ये वो मसाइल हैं जिसका शायद इन लोगों को इदराक नहीं था कि जब वो हुकूमत में आएंगे तो उनको उसका सामना, किस चीज़ का उनको सामना करना पड़ेगा। और साथ ही जो हार्ड सिक्योरिटी कि हमारी रिवायती एक दिफाई पॉलिसी रही, खारजा पॉलिसी रही, उसके नतीजे में ख़ुद पाकिस्तान को बहुत नुकसान हुआ है। धीरे धीरे हमारी तमाम तर क़यादत ने एहसास न किया, चाहे मिलिट्री क़यादत थी, चाहे सियासी क़यादत थी, कि उसका बिलवास्ता तौर पे हमारी इस पॉलिसियों का क्या नुकसान हुआ। यानी तालिबान के अफ़गानिस्तान में वापस इक़्तिदार में आने पे खुशी तो बहुत हमने मनाई, लेकिन अक्सर लोगों को इस अमर का एहसास नहीं था कि इसकी कीमत पाकिस्तान को क्या चुकानी पड़ रही है। मालियाती लिहाज से, इक़्तिसादी लिहाज से पाकिस्तान का इमेज वैसे ही मनफी है। पाकिस्तान का इमेज वैसे ही एक ऐसे मुल्क का है जो बकौल इस प्रोपेगेंडे के मुताबिक दहशत गर्दों की हिमायत करता है, जहाँ पे मजहबी इंतहा पसंदी ज़ोरों पे है। हालांकि मजहबी इंतहा पसंदी का इजहार आपने भारत में भी देख लिया आजकल क्या हो रहा है, किस तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जो बातें कही गई, उसके बाद आपने देखा मशरिक़ वस्ता में क्या तूफ़ान आया। लेकिन अब बात हो जाए कि उन मसाइल की जिनका मौजूदा हुकूमत को एहसास नहीं था, और उनमें सर फ़हरिस्त है लोड शेडिंग। अब इस हवाले से भी हुकूमत आवाम को असल मसला नहीं बता रही। असल मसला ये है कि गुज़िश्ता से गुज़िश्ता दौरे हुकूमत में मुस्लिम लीग की हुकूमत ने बिजली के मंसूबे ज़रूरत से ज़्यादा कमीशन किए, चीनियों को मिन्नतें की, समाजत की, और वो मंसूबे लग तो गए, 10-12 हज़ार मेगावाट बिजली हमें मिल भी गई, उसका हम इस्तेमाल नहीं कर सकते।
استعمال اس لیے نہیں کر سکتے کہ ہم نمبر ایک وہ بجلی ہم ٹرانسمٹ نہیں کر سکتے کیونکہ ہمارا گرڈ جو ہے زیادہ سے زیادہ 25,000 میگا واٹ بجلی ٹرانسمٹ کر سکتا ہے. دوسری بات، ہمارے پاس اضافی بجلی خریدنے کے پیسے نہیں ہیں. اور مزے کی بات یہ ہے کہ بجلی ایک یونٹ پیدا ہوئے بغیر بھی پاکستان کے قرضے میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے کیپیسٹی پیمنٹ کی وجہ سے. کیپیسٹی پیمنٹ وہ ہوتی ہے جو کہ عام طور پہ ہر بجلی گھر کی کل لاگت کے 70 سے 80% کے برابر ہوتی ہے، اور وہ منصوبے کے شروع ہونے کے پہلے 10-12 سال کے اندر اندر وہ قیمت ساری چکانی پڑتی ہے کیونکہ بینکوں کا قرضہ ہوتا ہے. اب اندازہ لگائیے کہ 70% تک پیسے آپ کو دینے ہی دینے ہیں بھلے ایک یونٹ بجلی کا پیدا نہ ہو. تو گزشتہ 6-7 برسوں میں، یعنی عمران خان کی حکومت سے پہلے جتنی بھی بجلی کمیشن کی گئی، نئے بجلی گھر بنانے کے منصوبے لگائے گئے چین کی مدد سے، اس میں سے ہم 1 میگا واٹ بھی پیدا نہیں کر رہے ہیں، اور قرضہ اس کا ہم پہ چڑھتا چلے جا رہا ہے. کئی ارب ڈالر اب تک اکٹھے ہو چکے ہیں. اب وہ پیسے بچانے کے لیے اور دوسری طرف تیل کی کھپت کم کرنے کے لیے حکومت نے یہ لوڈ شیڈنگ کا یہ پروگرام بنایا ہے کہ آپ تیل مزید نہ خریدیں، بجلی گھروں کو فراہم نہ کریں، ہماری تیل کی درآمدات کم ہو جائیں. اس طرح ہمارا زر مبادلہ بچے گا، جو کہ اس وقت ہمارے پاس بہت کم ہے. لیکن اس کی ڈاؤن سائڈ یہ ہے کہ ملک میں جس برے طریقے سے کاروباری سرگرمیاں متاثر ہو رہی ہیں، جس برے طریقے سے ہماری ٹیکسٹائل انڈسٹری اور لارج اسکیل مینوفیکچرنگ وہ متاثر ہو رہی ہے ہر گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کے بعد، اس کا کتنے کھربوں کا نقصان ہوگا 1 مہینے 2 مہینے کے دوران، اس پہ معلوم نہیں حکومت نے کس قدر غور کیا. لیکن صرف تیل کی درآمد کم کرنے کے لیے آپ نے ایک ایسا منصوبہ بنایا ہے جس سے ملک بھر میں لوگ چلا اٹھیں گرمی کے باعث، بجلی نہ ہونے کے باعث. لیکن جناب یہ سیاست ہے، سیاست میں انہوں نے مات دے دی عمران خان کو، اور خود اب وہ بویا ہوا کاٹ رہے ہیں جو انہوں نے عمران خان کے لیے لگایا تھا، جن کا اپنا ایک منصوبہ تھا، ایک باقاعدہ پلان تھا توانائی کا، فائنانسز کا. موجودہ حکومت کے اکثر رہنماؤں نے تو روس سے تیل حاصل کرنے کی خواہش کو بھی ایک ایسی مذاق اڑایا تھا. ان کا کہنا تھا کہ روس کا تیل یہاں پہ پروسیس نہیں ہو سکتا. حالانکہ اس انڈسٹری سے جڑے ہوئے ایک انتہائی اہم شخصیت نے، تجربہ کار شخصیت نے خود مجھے بتایا کہ روسی خام تیل کی خصوصیات وہی ہیں جو سعودی عرب سے درآمدہ تیل کی ہیں، یعنی بڑی آسانی سے یہاں پہ اس کی پروسیسنگ ہو سکتی ہے. پاکستان میں 20 ملین ٹن سالانہ خام تیل پروسیس ہوتا ہے، اور وہ اگر رفتہ رفتہ آہستہ آہستہ ہم روس سے تیل درآمد کرنا شروع کر دیں تو ظاہر ہے اس میں 30 سے 35% پاکستان کو بچت ہوگی. اور یہ ایک انتہائی افسوس کی بات تھی کہ عمران خان کی حکومت نے جو پروسیس ایک شروع کیا تھا، موجودہ حکومت نے آ کے اس کو بالکل امریکی ڈر سے اس پروسیس کو بالکل روک دیا. مفتاح اسماعیل صاحب وزیر خزانہ نے تو یہ بھی کہا CNN کے ساتھ انٹرویو میں کہ ہمیں امریکی پابندیوں کے ڈر کی وجہ سے روس کے ساتھ ہم نے کوئی تیل کا معاہدہ نہیں کیا. حالانکہ آپ نے سنا ہوگا بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر نے تو بڑی کھل کے باتیں کی وال اسٹریٹ جرنل کے رپورٹر کے ایک سوال کے حوالے سے. انہوں نے کہا کہ ہم اپنی ضروریات کا تعین خود کرتے ہیں. پہلے آپ کو یورپ کے جو ممالک ہیں ان سے بات کرنی چاہیے جو کہ ہم سے کئی گنا زیادہ تیل روس سے خرید رہے ہیں. ہم ایک آزاد ملک ہیں، چھٹی بڑی معیشت ہے، اور ہم نے کہاں سے کیا خریدنا ہے اس کا فیصلہ ہم خود کریں گے، کوئی دوسرا نہیں کرے گا. تو اس لحاظ سے انہوں نے ایک بڑا پیغام دیا. شاید ایک ہماری جو موجودہ قیادت ہے، مفتاح اسماعیل صاحب، شہباز شریف صاحب، ان کے نام بھی ایک پیغام تھا کہ اگر آپ روس سے تیل درآمد کر سکتے ہیں تو آپ کو ضرور کرنا چاہیے، وہ آپ کو سستا بھی پڑے گا. لیکن جناب ہم امریکہ کو ناراض نہیں کرنا چاہتے. امریکہ کی خوشنودی کی خاطر اگر اس ملک کا سودا ہو جائے، اس ملک کے عوام بجلی میں جل جائیں، بجلی میں جھلس جائیں، وہ انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ ان کے تو بڑے بڑے محلات ہیں، وہاں پہ 3 سورسز سے بجلی بھی لگی ہوئی ہے، جنریٹرز بھی لگے ہوئے ہیں. ان کے بچے بڑے سب باہر بھی اپنا وقت گزار لیتے ہیں. اصل مسئلہ پاکستان کے عوام کا ہے، لیکن پاکستان کے عوام کی کسی کو فکر کیوں ہو؟